अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी। आरिफ निज़ामी साहब साथ हैं। शुक्रिया निज़ाम साहब, आपका प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने। मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक़ है, इसके अलावा ख़ित्ते और बैनुल-अक़वामी उमूर पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, एक्सपर्ट हैं। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। आपसे भी गुफ्तगू करते हैं। पाकिस्तान में कोरोना की तीसरी लहर पिछली 2 लहरों की निस्बत ख़तरनाक और शदीद तरीन साबित हो रही है। गुज़श्ता कई दिनों से जो केसेस मुसलसल रिपोर्ट हो रहे हैं उनकी 4000 से ज़ायद है तादाद, और मजमूई तौर पर शरह जो है वो भी 10% से ज़ायद बताई जाती है। इन हालात में जो बैनुल-अक़वामी तहकीक है उसमें वैक्सीन और एहतियात ही लाजमी हैं, लेकिन पाकिस्तानी हुकूमत की वैक्सीन पे पॉलिसी क्या है? अवाम भी उलझाव का शिकार हैं, वैक्सीन लाने वाले भी उलझाव का शिकार हैं। इससे मुतालिक भी आज के प्रोग्राम में जिक्र करेंगे। इसके साथ साथ निज़ामी साहब, एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने नरेंद्र मोदी ने 23 मार्च को जो एक ख़त लिखा था उसका जवाब दिया है, और उसमें कहा कि जो तस्फिया है तमाम तनाज़ात उसी के ज़रिए हल होंगे। कश्मीर का जिक्र भी किया, फिर साजगार माहौल की बात भी की। इससे मुतालिक भी बात करेंगे। लेकिन निज़ामी साहब, आज की जो डेवलपमेंट है, इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने भारत से चीनी, कपास और जो धागा है इसको इंपोर्ट करने से मुतालिक ऐलान किया है। तो जो सफारती ताल्लुकात दोनों मुल्कों के दरमियान हैं, अब तमाम बर्फ़ पिघल चुकी है और स्मूथ हैं निज़ामी साहब? ये तो मुशाहिद साहब माहिर है इस चीज़ के, मुबारक हो मुशाहिद साहब। ये बेलाखिर बर्फ़ जो है वो पिघली है भारत और पाकिस्तान के दरमियान। और आसन इकबाल साहब ने तो बड़ी कहा कि बिल्कुल हमने अपने मफादात को टच कर दिया, और इसका भी बुलाया वास्ता जिक्र किया कि मियाँ नवाज शरीफ ने क्या कसूर किया था जो उनको एजेंट कहा जाता था उस वक्त। जी मुशाहिद साहब। जी अस्सलाम वालेकुम जी आरिफ साहब और बाबा साहब और आपके व्यूज़ को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मेरे ख्याल में खित्ते में खासी बड़ी तब्दीलियां आ रही हैं, और ये तब्दीलियां सिर्फ पाकिस्तान हिंदुस्तान के ताल्लुकात के हवाले से नहीं, अफ़गानिस्तान में भी शायद अमेरिकन विड्रॉल रुक गया लगता है, और फिर चीन और ईरान का भी एक नया मुआहदा हुआ है, और फिर अलास्का की जो मीटिंग हुई है चीन और अमेरिका के दरमियान, उसमें लगता है कि अमेरिका शायद नई सर्द जंग की तैयारी कर रहा है। जो जहाँ तक ताल्लुक है पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ताल्लुकात का, एक तो ये है कि इस ताल्लुकात के हवाले से एक मेरे ख्याल में मजमूई तौर पर एक कौमी इत्तफाक राय पाया जाता है, और एक कौमी एतमाद भी है। और ये एतमाद शुरू हुआ था 1998 के न्यूक्लियर टेस्ट के बाद कि हम हिंदुस्तान से बराबरी की बुनियाद पर ताल्लुकात रख सकते हैं और इन ताल्लुकात को आगे ले जा सकते हैं। और ये इसके कता नज़र के ये हुकूमत किसी पार्टी की हो या फौज की हो या सिविलियन गवर्नमेंट हो, इसमें ब्रॉड कंसेंसस रखता है। मुझे याद है कि आरिफ साहब भी उसको जर्नलिस्ट थे, मैं भी था, तो जनरल ज़िया ने मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा दौरे अगर हिंदुस्तान ने अपने टेन्योर में किए हुए तो जनरल मोहम्मद ज़िया-उल-हक साहब थे। 5 दफ़ा हिंदुस्तान वो गए और बड़ी कोशिश की आगे बढ़ने की। फिर मुशर्रफ साहब के दौर में आपको याद है वो 4 निकाती फार्मूला आ गया, इससे बड़ी लचक का मुजाहरा हमने कश्मीर पर कभी नहीं किया। और अभी भी हम देख रहे हैं कि जो लबो लहजा था जनरल बाजवा का एज आर्मी चीफ, और करतारपुर कॉरिडोर उससे पहले खुल चुका। और तो इस हवाले से मेरे ख्याल में मियाँ नवाज शरीफ साहब ने जो एक विजन दिया था 1997 में 98 में आगे बढ़ने का, वो विजन पीपल्स पार्टी का भी वही विजन है, और मौजूदा हुक्मरानों का भी लगता है वही पॉलिसी लगती है कि हिंदुस्तान से बात करें। लेकिन जाहिर है कि गुफ्तगू एक पैराए में होगी जिसमें दोनों की एक रेसिप्रोसिटी भी हो, और जो कश्मीर कॉज पर है उस पर हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। कश्मीर कॉज को सरफहरिस्त रखते हुए, क्योंकि वो एक बुनियादी तनाज़ा है जिसके बगैर पायदार अमन इस खित्ते में कायम नहीं हो सकता। और वो मौक़िफ़ एक दरीना मौक़िफ़ है, और वो मौक़िफ़ किसी एक शख्स या एक पार्टी या एक हुकूमत का नहीं, वो कौमी मौक़िफ़ है। मुशाहिद साहब, ये तो आप चीन के साथ भी काफ़ी रिसर्च भी कर रहे हैं, अदारा भी आपका मौजूद है, आप सारे चीन के निज़ाम को भी समझते हैं। वो बड़ी देर से उनकी जो खारजा पॉलिसी है वो भारत से उनके बड़े दरीना इलाकाई तनाज़ात हैं, और उन पर गुफ्तगू भी हुई है। लेकिन हाल ही में बड़ी
स्कर्मिश भी हुई जिसमें एक दूसरे से हाथापाई भी हुई और काफ़ी भारत को मुंह की खानी पड़ी उसमें, लेकिन वो तो अपनी जगह पे है। लेकिन साथ ही साथ भारत और पाकिस्तान और इंडिया, भारत और चीन जो है वो सबसे बड़े ट्रेडिंग पार्टनर, पाकिस्तान से बड़े ट्रेडिंग पार्टनर से ट्रेड करते हैं। तो कश्मीर के बारे में भी वो पाकिस्तान को, मेरी इत्तला के मुताबिक, मैं भी कई दफ़ा चीन गया हूँ, कि वो कहते रहे हैं कि भाई आप जो अपने जो सियासी और तनाज़ात जो हैं उनको अलग रखें, और जो तजारत है जिसका तल्लुक इन दोनों खतों की अवाम की फलाह से है, इसको आप जो चलते रहें। तो यही पॉलिसी अब पाकिस्तान अपना रहा है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात की आरिफ साहब आपने, क्योंकि चाइना का ये दरीना मौकफ यही रहा है, और गाय बगाए जब हमने उनसे मशवरा मांगा, वो चाइना अमेरिका की तरह आपको डिक्टेट नहीं करता, आपको ये नहीं कहता कि ये करो या ना करो, लेकिन अगर आप बतौर दोस्त उन मशवरा मांगते हैं कि क्या किया जाए, कि हिकमत क्या कहती है, आपकी सोच क्या कहती है, तो चाइनीज पॉलिसी 2-3 जाविये में देखी जाए। एक तो कहते हैं कि जो आपके तनाज़ात हैं, जिसमें आपका एक असूली मौक़िफ़ है, उस पर आप कायम रहें, उस पर डटे रहें, उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, जो उन्होंने नहीं किया हांगकांग पर या ताइवान पर, दूसरे पर। दूसरी बात है कि आप अपनी ताकत जो है, स्ट्रेंथ है, उसको आप कंजर्व करें और तैयारी करें उस दिन की जिसमें आप एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से बात करेंगे। और तीसरी बात है कि जो मामूल के रियासती ताल्लुकात हैं हमसायों के साथ, वो आप बहाल करें, जिसमें तजारत भी हो सकती है, जिसमें क्रिकेट भी हो सकती है, जिसमें सकाफती ताल्लुकात भी हो सकते हैं, जिसमें मीडिया एक्सचेंजेस भी हो सकते हैं, जिसमें आना जाना भी हो सकता है, तो वो अपना कायम रखें। लेकिन जो आपका मौक़िफ़ है असूली उस पे, और उसमें जंग करने की ज़रूरत नहीं है। आप मौक़िफ़ पर कायम रखते हुए अपनी पोजीशन को मुस्तहकम करें और पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से बात करें, और बाकी जो हैं अगर मामूल पर ताल्लुकात लाएंगे तो आपके लोगों को भी रिलीफ मिलेगा, खत्ते को भी रिलीफ मिलेगा, और आप अपना मौक़िफ़ को आगे लेके चलेंगे। जी अच्छा, मुशाहिद साहब, ये आरिफ साहब ठीक कहा आपने। जी आपने बिल्कुल सही फरमाया कि ये उनका मौक़िफ़ भी रहा है और ये उनका मशवरा भी रहा है पाकिस्तान को, जब हमने उनसे मशवरा मांगा है। जी अच्छा, मुशाहिद साहब, जी निज़ामी साहब, लेकिन अब पाकिस्तान की पॉलिसी सही है, आप एंडोर्स करते हैं इसको? जो अब ये हमारे यहाँ जो आज बयान आया है, जो इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी में फैसला हुआ, ये सही है, दुरुस्त से मत है? देखें जी, मेरे ख्याल में जो तब्दील हुई है पॉलिसी, वो तो मोदी की हुई है। मोदी ने शुरू किया था गड़बड़, मोदी ने अपना जो मौक़िफ़ पाकिस्तान पर, हम तो तैयार थे गुफ्तगू के लिए, हमने करतारपुर कॉरिडोर भी खोला, हमने उनको क्रिकेट टीम को भी इनवाइट किया, हमने आउटरीच भी किया। उसने हमला किया, ये जो बालाकोट का वाक़या हुआ था 2 साल कबल, उन्होंने उसके जवाब में हमने टिका के जवाब दिया, हमने उनके 2 जहाज़ गिराए, हमने उनका एक पायलट कैप्चर किया अभिनंदन, उसको फिर खैर सगाली के तौर पर हमने उसको गुडविल जेस्चर पर वापस भी कर दिया। और हिंदुस्तान का रवैया, चाहे पाकिस्तान हो, चीन हो, नेपाल हो, बांग्लादेश पर, उस पर था। मेरे ख्याल में अब मोदी की ये कोविड क्राइसिस के बाद, ट्रंप के जाने के बाद और चीन से मार खाने के बाद, मोदी ने अब समझा है कि मैं बेहतर हूं कि कुछ पाकिस्तान से ताल्लुकात नॉर्मलाइज करूं, ताकि ये कुछ एक नया फ्रंट ना खुले, और कुछ मैं अपने इंटरनल जो सिचुएशन उसको देखूं। और मईशत भी उनकी काफ़ी ख़राब हुई है, तो उनके लचक उन्होंने रवैया अख्तियार किया, तो हमने किया। मेरे ख्याल में एज लॉन्ग एज कि हमारा जो कश्मीर पर जो मौक़िफ़ है उस पर हम कायम हैं, उस पर हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। और मेरे ख्याल में कश्मीर का इशू ऐसा इशू है कि कोई एक पार्टी, कोई एक हुकूमत, कोई एक इदारा, ये उससे बड़ा इशू है। वो ये नहीं कि एक रातों रात कोई पॉलिसी चेंज कर सकता है। तो ये कौमी इशू मौक़िफ़ है हमारा, उस पर हम कायम हैं। तो उस दौरान अगर एक फ्रंट कम होता है, हिंदुस्तान से कुछ मामूल के ताल्लुकात होते हैं, हिंदुस्तान खुद चाहता है कि सार्क कॉन्फ्रेंस भी हो, हिंदुस्तान खुद चाहता है कि सफारत की एक्सचेंज भी हो और तजारत भी हो, तो मेरे ख्याल में इसमें कोई हर्ज नहीं है। क्योंकि अगर हम अफगानिस्तान में मगरबी सतह फ्रंट पर हम अमन की कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ भी हमने पॉलिसी तब्दील की थी, और इधर हिंदुस्तान ने अपनी रवैया पाकिस्तान पर तब्दील किया है, जो अगर खुशगवार तब्दीली उनकी मोदी के रवैये में आई है, तो अच्छी बात है, और उसका जवाब भी हमने पॉजिटिव दिया है।
جی جی ٹھیک ہے. مشاہد صاحب، یہ جو آپ نے ذکر کیا مودی کا رویہ بدلا ہے اور عوامل بھی آپ نے گنوائے ہیں. آج ہی کی خبر ہے امریکہ کی جانب سے ایک بار پھر سے انسانی حقوق کی پامالی اور اقلیتوں کے ساتھ سلوک پہ بڑی تشویش کا اظہار کیا گیا ہے. ہمیشہ بھارت کشمیر کے معاملے پہ دو طرفہ مذاکرات اور دو طرفہ تعلقات کی بات کرتا ہے، لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ٹائم وہ کھسک جاتا ہے مذاکرات کی میز سے. عمران خان صاحب نے کہا کہ ماحول سازگار ہونا چاہیے، اس سے کیا مراد لی جائے؟ دیکھیں جی، ماحول سازگار ہونا چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ تعلقات معمول پہ آئے. ہندوستان کا رویہ کیا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان سے ایک قسم کی کٹی کی ہوئی تھی، پاکستان سے کوئی گفتگو نہیں تھی. اور آپ نے دیکھا کہ سارک کی سمٹ ہے. اب ٹیسٹ کیس کیا ہے؟ دو تین چیزیں ٹیسٹ کیس ہیں. ایک تو یہ ہے کہ سارک سمٹ 2016 میں پاکستان میں ہونی تھی، پاکستان کی باری تھی. ہندوستان نے ویٹو کر دیا، سارک کو ناکارہ کر دیا. اگر وہ ویٹو اٹھائیں گے، سارک کی سربراہی کانفرنس پاکستان میں ہوگی تو اس سے تعلقات معمول پر لانے میں مدد مل سکتی. دوسرا ہے سفیر جو ہے ہمارے ہندوستان میں، سفیر ہمارا جو ہے وہ نہیں ہے، ان کا پاکستان میں نہیں ہے، وہ ایک ایکسچینج ہو. تیسرا جو بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے نومبر 2020 کو پاکستان کے وزارت خارجہ نے ایک ڈوسیہ تیار کیا 86 صفحے کا اور 40-80 صفحے کا. اس میں کیا تھا؟ اس میں یہ تھا کہ ہندوستان پاکستان کے خلاف کراس بارڈر ٹیررزم کر رہا ہے، اور اس میں لسٹ کیا گیا کہ 87 ٹریننگ کیمپ ہیں را کے پاکستان کے خلاف، 66 افغانستان میں، 21 انڈیا میں. یہ فارن آفس کی اسٹیٹ ڈوسیئر ہے اسٹیٹ ٹیررزم پر ہندوستان کے. مجھے خود شاہ محمود قریشی صاحب نے پیش کیا کیونکہ میں ایز چیئرمین خارجہ امور کمیٹی سینٹ کی عبود ہے. پھر آپ کی ہندوستان کی جو ڈس انفو لیب میں جو انہوں نے ہمارے خلاف ڈس انفارمیشن شروع کی، خیر وہ مودی نے شروع نہیں کی، وہ 2005 سے چل رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہندوستان کی ریاستی پالیسی پاکستان کو بدنام کرنے کی 2005 سے ہے، جب ڈاکٹر منموہن سنگھ صاحب کی گورنمنٹ تھی، کانگریس کی گورنمنٹ تھی. تو ایک ریاستی پالیسی. تو یہ چیزیں ان کو رویہ تبدیل کرنا پڑے گا. پاکستان کے اندرونی مداخلت بند کریں، پاکستان کے خلاف دہشت گردی بند کریں، اور سی پیک کی مخالفت بند کریں. تو یہ سارے سٹیپس لینے پڑیں گے اگر تعلقات واقعی معمول پر لاتے ہیں. اور جیسے آپ نے کہا کہ وہ انیبلنگ انوائرمنٹ جو خط میں لکھا گیا ہے، وہ کون سا ماحول ہوگا جو بہتر ہو اس چیز کے لیے. تو یہ سارے سٹیپس ہیں اس میں، کیونکہ ہندوستان نے ایک نظریاتی فورن پالیسی پاکستان پر بنائی ہے. اپنے اندر ایک اسلام دشمنی بھی، مسلمان دشمنی بھی اور پاکستان دشمنی ان کا ایک ستون اپنی پالیسی کا خاص طور پہ مودی کے زمانے میں رہا ہے. جی شاہ صاحب. صاحب یہ ایک اور موضوع کی طرف چلتا ہوں. آپ نے سی پیک کا ذکر کیا ضمناً، لیکن یہ سی پیک پلس کی صورت میں، جس کو آپ نے سی پیک پلس کہا ہے، میں نے بھی آج اس پہ لکھا ہے کہ یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے ہمارے خطے میں، اور اس کے جو جیو پولیٹیکل جو اور اقتصادی جو محرکات ہیں وہ بڑے دور رس ہیں. اور امریکہ اور بھارت کا جو ایکسس ہے وہ مزید مضبوط ہوگا اگینسٹ چائنا اس کے ذریعے، کیونکہ وہ سی پیک سے سخت نفرت کرتے ہیں دونوں ممالک اور اسٹریٹجک الہی ہیں. اور پاکستان کے اوپر بھی پریشر پڑتا رہتا ہے کہ سی پیک سے چھٹکارا حاصل کریں. تو اس مرکات، اس صورتحال میں یہ ایران کے لیے تو بہت بڑا بون ہے میرے خیال سے. دیکھیں جی، بہت بڑی ہے. دیکھیں ڈیولپمنٹ یہ شروع ہوئی، آپ شروع کریں، کڑیاں ملا دیں ذرا. 18 مارچ کو ایک میٹنگ ہوتی ہے اینکریج، ایک شہر ہے الاسکا کا، چائنا اور امریکہ کی پہلی ملاقات بائیڈن انتظامیہ کے آنے کے بعد. اس میں ایک چیز واضح ہو گئی کہ جو امریکن رویہ تھا اس کا ایک بڑا ٹکا کے جواب دیا چائنیز جو ان کا ممبر ہے پولر بیورو کو، یانگ جی چی نے. اس نے جو 15 منٹ کی تقریر کر دی ہے، میرے خیال میں اس نے امریکہ کو آئینہ دکھا دیا کہ جناب آپ باتیں تو یہ کرتے ہیں لیکن یہ ٹھک ٹھک ٹھک، یہ آپ نے کیا، یہ آپ نے کیا، یہ آپ کر رہے ہیں. تو اس کے بعد واضح ہے کہ امریکہ کی طرف سے ایک نئی کولڈ وار کی تیاری تو ہو رہی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا شاید اس کا ٹویٹ بھی تھا فرید زکریا کا، اس نے CNN پر پروگرام کیا کہ جی پینٹاگون جو ہے امریکہ کی وزارت دفاع، وہ ایک بھر چڑھ کے چین کا
خدشہ بتا رہی ہے کہ چائنا سے بڑا خطرہ ہے. اور اس نے فگرز دی ہے, میں تھوڑے سے کوٹ کر لیتا ہوں کہ امریکہ کا ڈیفنس بجٹ 750 بلین ہے, چین کا 250 بلین ہے, ایک 1/3. امریکہ کے پاس 20 گنا زیادہ نیوکلیئر وار ہیڈز ہیں چائنا سے. اور اس نے یہ بھی کہا کہ چائنا کے پاس 2000 جیٹ فائٹرز ہیں, اور نہیں, امریکہ کے پاس 2000 جیٹ فائٹرز ہیں اور چائنا کے پاس 600 ہیں. اور امریکہ کے 400 اڈے بھی ہیں ایشیا میں, حالانکہ چائنا کا کوئی اڈا اپنے ملک سے باہر نہیں ہے. تو یہ سارے فیکٹس بتائیں تو وہ ایک تیاری کر رہے تھے. اور دوسری طرف انہوں نے ایران پر بھی پریشر ڈالا ہے امریکہ نے. تو اس سمت میں چائنا ایران کی جو یہ معاہدہ ہوا ہے, یہ پاکستان کے لیے اس لیے میرے خیال میں اچھا ہے کیونکہ پہلے ہمیں خدشہ تھا کہ انڈیا میں آ گیا چاہ بہاج میں, انڈیا آ گیا ایران میں, ہمارا کیا بنے گا. وہاں سے کلبھشن یادو بھی آیا تھا, وہاں سے اور بھی گڑبڑ ہو سکتی ہے. اب پاکستان کا جو بہترین دوست ہے وہ ایران کا بھی بہترین دوست ہو گیا ہے. تو اگر ہندوستان کی جگہ چائنا نے لے لی ایران میں, تو اس کا مطلب ہے کہ بلوچستان میں بھی سیاسی استحکام آنے کے کافی چانسز بڑھ گئے ہیں. گوادر پورٹ بھی اور مستحکم ہوگا اور کامیاب ہوگا. اور پاکستان کا جو مغربی سرحد ہے ایران کے ساتھ, وہ تو اس کا مطلب ہے سیکیور ہوگی, کہ ہندوستان تو نہیں ہے نا, وہ تو چائنا آ گیا. اور ویسے بھی ایک اسٹرینتھ ملے گی جو ریجنل کنیکٹیوٹی ہم ڈیولپ کر رہے ہیں پاکستان سی پیک کے ذریعے سینٹرل ایشین ممالک کے ساتھ, افغانستان کے ساتھ بھی ہو رہا ہے, ایران کے ساتھ, تو اس کو تقویت پہنچے گی. تو یہ ایک بہت میجر ڈیولپمنٹ ہے اور امریکہ کے لیے دھچکا ہے, کیونکہ امریکہ ایک بہت دباؤ ڈال رہا تھا چین پر علیحدہ, ایران پر علیحدہ, اور وہ اب اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے اور انہوں نے سٹینڈ لے لیا. اور آپ نے یہ بھی نوٹ کیا ہوگا کہ جو چائنیز وزیر خارجہ ہے وانگ جی, اس نے جو دورہ کیا ہے 3 اہم ملکوں کا, 6 ملک تھے ویسے تو, لیکن جو اہم ملک, ایک ایران کا کیا ہے جس کے امریکہ کے ساتھ مسائل ہیں, ترکی کا کیا ہے جس کے بھی امریکہ کے ساتھ مسائل ہیں, اور سعودی عربیہ کا بھی کیا ہے جس کے بھی امریکہ خاص طور پہ بائیڈن انتظامیہ کے ساتھ مسائل ہیں. اور تینوں یہ ممالک اب چین کی طرف اور روس کی طرف دیکھ رہے ہیں. تو یہ ایک خطے میں ایک خاصی تبدیلی آ رہی ہے مشرقی وسطیٰ میں بھی. اور آپ دیکھیں گے کہ سعودی عربیہ پاکستان تعلقات میں بھی بہتری آئے گی, کیونکہ سعودی عربیہ جو پہلے لوگ ٹرمپ پر بڑا انحصار کر رہے تھے, اب وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں دوسرے آپشن دیکھنے پڑیں گے, اور اس میں پاکستان ایک بڑا امپورٹنٹ آپشن ہے عرب ممالک کے لیے. جی ٹھیک, بہت شکریہ مشاہد حسین سید صاحب, آپ کے وقت کا آپ ہمارے ساتھ ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد کچھ ذکر کریں گے کورونا کی وبا کا. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا پروگرام میں خیر مقدم کرتے ہیں. نظامی صاحب, پہلے حفیظ شیخ صاحب گئے, حماد اظہر صاحب وفاقی وزیر بن گئے. آج یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ شوکت ترین صاحب جو ہیں انہیں مشیر یا معاون خصوصی یا پھر انہیں سینیٹر منتخب کر کے وفاقی وزیر جو ہے وہ بنائے جانے کا امکان ہے. آپ کے پاس اس سے متعلق کیا انفارمیشن ہے؟ دیکھیں, یہ شوکت ترین صاحب کو 3 دفعہ عمران خان نے بلایا اسلام آباد اور ان سے گفتگو کی ہے اس معاملے میں. یہ بات تو صحیح ہے کہ شوکت ترین صاحب کو آفر ہوئی ہے, لیکن شوکت ترین صاحب نے اس لحاظ سے معذرت کہہ لیں یا ایک شرط عائد کی ہے کہ نیب کے کیسز جو ان پہ پچھلے دور میں ڈالے گئے, پچھلے دور کے کیسز, ان میں وہ ایکوٹ بھی ہو چکے ہوئے ہیں. اس کے باوجود نیب نے ان کے خلاف اپیل کی ہوئی ہے. تو شوکت صاحب نے کہا اس کا حل نکال لیں, تو میں حاضر ہوں. ان کے کچھ آئیڈیاز بھی ہیں, اور وہ پہلے زرداری صاحب کے ساتھ رہے ہیں مشیر خزانہ, اور بعد میں ان کو سینیٹر منتخب کیا گیا تھا سیف سیٹ سے. تو یہ پارٹلی کریکٹ ہے کہ وہ بن نہیں رہے, لیکن یہ پروپوزل ضرور ہے, اور وہ بنیں گے تو پھر وہ فائنانس منسٹر بنیں گے, مشیر کے عہدے تک نہیں رہے گا, پوری طرح بااختیار ہوں گے. لیکن دیکھیے, آج جو عجیب بات ہے کہ حماد صاحب نے جو ہمارے نئے وزیر خزانہ ہیں, پیٹرول تیل کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کیا ہے. ساتھ ہی انہوں نے اکانومی کی بڑی اچھی پکچر پیش کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ برآمدات میں اضافہ ہوا ہے, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ سرپلس بن گیا ہے. اسی طریقے سے اور یعنی جو یورپ بانڈ ہے اس کی فلوٹنگ بڑی سکسیسفل رہی ہے, وہ پوری طرح سبسکرائب ہو گیا, اور اس قسم کی اور چیزیں IMF سے معاملات جو ہیں وہ خوش روبی سے طے ہو گئے. تو پھر یہ جو
اپنا جو حفیظ شیخ ہیں ان کو کس نظامی صاحب کہ اکانومی ٹھیک نہیں جا رہی. یہ تعریف تو ہوئی ہے لیکن یہ زیادہ سیاسی بیان ہے ریئل پکچر سے. کوشچن از دس, حفیظ شیخ صاحب بھی گیلانی کیبنٹ میں تھے, شوکت ترین صاحب اگر آتے ہیں تو وہ بھی ان نہیں بھائی, یہ تو سیاسی بیان ہے نا جی, یہ تو بیان سیاسی ہے نا جی, یہ بیان سیاسی ہے, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں جو نئے وزیر خزانہ ہے وہ تو تعریف کر رہے ہیں اس دور کی میں جو کچھ ہوا, تو وہ تو پھر ایک مسلسل سیاسی بیان ہے نا کہ گردان ہے کہ ہم نے تو بہت اچھا کر دیا, پچھلی حکومت خراب کر گئی, لیکن بیڑا غرق تو حفیظ شیخ کے دور میں ہی ہوا جو سارا کچھ ہوا ہے. نہیں, وہ ریئلٹی چیک تو عوام کے پاس ہے نا نظامی صاحب, وہ تو عوام کی حالت زار جو ہے وہ بتا رہی ہے کہ کتنی معیشت بہتر ہو گئی ہے. اور اب آپ شوکت ترین کی طرف دیکھ رہے ہیں آپ دوبارہ, جو کہ یعنی پہلے وہاں بھی حفیظ شیخ شوکت ترین تھے, حفیظ شیخ ہے, یہاں حفیظ شیخ ہے, اب شوکت ترین کی طرف دیکھا جا رہا ہے. یہ شوکت ترین صاحب نے شرط تو عائد کی ہے, لیکن نظامی صاحب یہ جو حالات ہیں, یہ جو بوجھ ہے, یہ ڈھونے کے لیے وہ رضامند ہیں اور وہ کوئی ایسا فارمولہ دے دیں گے کہ یہ بوجھ ختم ہو جائے حکومت سے بھی اور عوام سے بھی؟ شوکت ترین صاحب کے اوریجنل آئیڈیاز ہیں, اگر پرائم منسٹر ان کی بات مانیں گے پھر میرے خیال سے کوئی وجہ نہیں ہے کہ شوکت ترین صاحب ڈلیور نہ کریں. لیکن حالات بڑے مشکل ہیں کسی بھی شریف آدمی کے لیے جو بیڑا غرق پاکستان کی معیشت کا ہو چکا ہوا ہے, قرضوں کی بھرمار ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہمارا سرپلس اتنے ہیں اور اتنے قرضے میں اتارے ہیں, تو چڑھائے بھی تو ہے نا جناب جی, دیکھیں نا, یہ شوکت ترین صاحب کانشیس ہیں ان چیزوں کے, اور وہ اپنے ویوز رکھتے ہیں جس کی ایک ویژن ہے. لیکن اصل میں اکانومی میں یہ ضروری ہے کہ ایک تو آپ ملازم نہ ہو کسی اور طاقت کے, چاہے وہ IMF ہو, ورلڈ بینک ہو, دوسرے آپ کا ویژن ہو. اب اگر ہمارے پرائم منسٹر کا ویژن نہیں ہے تو اب دیکھیں نا, نواز شریف کو آپ بہت برا بھلا کہیں سب کچھ, لیکن ان کا ایک اکنامک ویژن تھا اور جس کے مطابق وہ چلے اور انہوں نے جی ٹھیک ہے, اور یہاں پہ رزلٹ جو ہے, تو یہ چیزیں جو ہے دیکھیں آپ. جی ٹھیک ہے. نظامی صاحب, ایک اور معاملہ ہے کورونا ویکسینیشن کو لے کے, ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر نوشین حامد صاحبہ نے, پاکستان تحریک انصاف سے MNA ہیں, پارلیمانی سیکریٹری برائے صحت ہیں. ڈاکٹر صاحبہ تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. آپ کی طرف آتے ہیں. نظامی صاحب, جو 26 مارچ تک اعداد و شمار آئے اس کے مطابق جو پاکستان کی آبادی ہے اس میں 0.25% لوگ ہیں جنہیں کورونا کی ویکسین لگائی گئی ہے. پہلے نومبر میں $15 کروڑ مختص کیے گئے تھے کورونا کے لیے, پھر $25 کروڑ ہو گئے دسمبر میں, لیکن ابھی تک کی جو انفارمیشن ہے جتنی ویکسینیشن آ رہی ہے پاکستان میں وہ احتیاط کی صورت میں آ رہی ہے, خریدی نہیں گئی. تو یہ جو حالات اس وقت نظامی صاحب کورونا کی وجہ سے ہوئے ہیں, اگر یہی پالیسی رہی اور یہی الجھن رہی تو پھر کیا مستقبل ہے؟ دیکھیں, یہ دراصل بات یہ ہے کہ میرے خیال سے ہماری جو جی میں یہی سوال آپ سے کرنے لگا تھا جو انہوں نے کیا, کہ ایسے لگتا ہے کہ ہماری پالیسی بڑی کوئی ہم ریلیکس تھے کہ جی یہ معاملہ سب ٹھیک ہو جائے گا, ویکسین بھی چیریٹی کی صورت میں آ جائے گی, اور ویسے بھی بڑا ہمارا یعنی دنیا میں جو انفیکشن ریٹ ہے وہ بڑا کم ہے, تو اسی چکر میں ہمارے گئے لگتا ہے. جی ڈاکٹر صاحبہ. جی دیکھیں, بالکل ایسی بات نہیں ہے کہ پاکستان ویکسین خرید نہیں رہا. پاکستان نے $150 ملین جو پہلے مختص کیے تھے اس سے ہم نے آرڈرز پلیس کر دیے ہوئے ہیں, اور اس کی پہلی کھیپ کینسینو بایو کی جو کہ سنگل ڈوز ویکسین ہے جس کی صرف ایک ہی ڈوز لگتی ہے, اس کی پہلی کھیپ کل پاکستان پہنچ گئی ہے اور یہ ہم لوگوں نے خریدی ہے. اس کے علاوہ دوسری جو 70 لاکھ ڈوزز جو پاکستان خرید چکا ہوا ہے, جس کی آرڈرز دے چکا ہوا ہے, وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اپریل میں ہمارے پاس آ جائیں گے, جس میں سے 3 ملین ڈوزز کینسینو بایو کی ہمیں بلک فارم میں مل رہی ہے, اور وہ پاکستان خود NIH اسلام آباد کے اندر اس کو ڈائلیوٹ کر کے اور 3 ملین ڈوزز یعنی 30 لاکھ ڈوزز ہم خود بنائیں گے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ پاکستان کے لیے بڑی خوش آئند بات ہے کہ اب ہم ویکسین پروڈکشن کی طرف بھی جا رہے ہیں. را مٹیریل جو ہے وہ ہمیں کینسینو بایو والے پرووائڈ کریں گے 30 لاکھ خوراکوں کے لیے, اور اس کو پھر فردر
इंडिविजुअल वैक्सीन की जो उसके लिए होगा, उसके लिए हमने इक्विपमेंट भी मंगा ली है और हमारा अमला उसकी ट्रेनिंग भी हो रही है। तो इंशाल्लाह ये मिड ऑफ अप्रैल में जब पहुंचेगी तो विद इन 1 मंथ ये वैक्सीन तैयार होकर लोगों को लगनी शुरू हो जाएगी और ये पाकिस्तान ने खरीदी है ये वैक्सीन। इसी तरह 40 लाख डोजेस जो हैं साइनोफार्म की, वो भी पाकिस्तान परचेज कर चुका है और वो भी पाकिस्तान पहुंचने वाली है। तो अब ये खरीदारी का अमल जो काफ़ी महीने पहले शुरू हुआ था वो फाइनल होके अब वो हमारे पास कंसाइनमेंट्स आनी शुरू हो गई हैं। तो इसलिए ये कहना मुनासिब नहीं है कि पाकिस्तान खरीद नहीं रहा। प्रोसेस थोड़ा सा स्लो ज़रूर है, मगर उसके अंदर जो हमारे पास इनिशियली वैक्सीन्स आई थी उसमें लोगों को जिनको रजिस्टर किया गया था वो लोग जो थे वो सामने नहीं आ रहे थे लगवाने के लिए। फ्रंट लाइन हेल्थ केयर वर्कर्स जो कि पहली प्रायोरिटी पॉपुलेशन थी वो हेजिटेंट थे, वो वेट एंड सी की पॉलिसी पे थे। इसलिए जितने लोग स्केड्यूल्ड होते थे उसमें से कोई 30-40% टर्न आउट था। मगर अब अल्हम्दुलिल्लाह जैसे जैसे लोगों को लग रही है, उनका कॉन्फिडेंस बिल्ड हो रहा है, तो अब हमारा टर्न आउट जो है 60+ लोगों के लिए और हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए वो 80% तक चला गया है। और अब चूंकि हमने बहुत सारी पॉलिसीज को रिव्यू भी किया है, वॉक इन पॉलिसी जो है कि बहुत सारी सेंटर्स पे 60+ के लोग अब अपनी डेट आए बगैर भी अगर वो अपना आईडी कार्ड लेके जाते हैं तो उनको 60+ वालों को वॉक इन के ऊपर भी लग रही है। ये केपीके में भी हो रहा है और पंजाब के भी बहुत सारे सेंटर्स में हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें जब स्टेप्स लिए जा रहे हैं तो मैं समझती हूँ कि अब इंशाल्लाह ताला वैक्सीनेशन का अमल जो है उसमें आपको तेज़ी नज़र आएगी। जी डॉक्टर साहब एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आए, वैसे एक क्लियर कर दूँ एक बात कि मैंने 26 मार्च तक के जो आदाद शुमार थे, ये जो फैक्ट्स थे वो रखे थे। खैर आपने ये कहा कि कल जो है जो वैक्सीन मौसूल हुई है वो ख़रीदी है हुकूमत पाकिस्तान ने। इस पर भी मज़ीद बात करेंगे और हर्ड इम्यूनिटी अचीव करने में कितना टाइम लग जाएगा पाकिस्तान को। ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा, कोवैक्स के ज़रिए जो डोजेज़ आनी थी पाकिस्तान में वो भी नहीं आ सकी। भारत जो है एक मेजर चंक उसका भारत के पास है। दूसरा जो आपने इंपोर्ट की इजाज़त दी, इंपोर्ट को लेके अब वो इंपोर्टर बेचारे ड्रैप से निकलते हैं तो मिनिस्ट्री में फंस जाते हैं, वहाँ से निकलते हैं तो कैबिनेट में समरी रुकी हुई है। ये वन विंडो ऑपरेशन क्यों नहीं कर दिया जाता? और अगर इंपोर्टर इंपोर्ट कर लेंगे, ऑल्दो उसकी प्राइस ज़्यादा है, हुकूमत उसको सब्सिडाइज़ करके भी तो आवाम को लगा सकती है। जी देखें, इस वक्त जो प्राइवेट सेक्टर को इंपोर्ट की इजाज़त दी गई थी उसके अंदर हुकूमत जितना फैसिलिटेट उनको कर सकती थी उनको किया था। जितनी फॉर्मेलिटीज़ इंपोर्ट के लिए होती हैं उन सब को बहुत शॉर्ट कर दिया गया था, फॉर्मेलिटीज़ को मिनिमाइज़ कर दिया था। जितना सिंप्लीफाई प्रोसेस को कर सकते थे हुकूमत ने उतना सिंप्लीफाई किया था और उनको हर तरीके से फैसिलिटेट किया गया था। इशू जहाँ पर आया है वो प्राइसिंग का आया है। हुकूमत ने उनको एक बड़ा रीजनेबल फार्मूला दिया था क्योंकि बहरहाल प्राइस को कंट्रोल करना हुकूमत की जिम्मेदारी है और उनको एक रीजनेबल प्रॉफिट देना वो भी हुकूमत उसको समझते हुए उन्होंने एक फार्मूला तय किया था जिसको अनफॉर्चुनेटली प्राइवेट सेक्टर ने एक्सेप्ट नहीं किया और वो सिंध हाई कोर्ट जाके वहाँ से उन्होंने स्टे ले लिया है। तो अब ये मैटर कल जाएगा कैबिनेट की मीटिंग में और होपफुली के कोर्ट के जो भी ऑर्डर्स हैं उसकी रोशनी में कोई ना कोई फैसला हो जाएगा। मगर इस वक्त ये एक मुल्क के ऊपर मुश्किल का वक्त है और मेरा ख्याल है कि हर एक को नेशनलिज्म की स्पिरिट होनी चाहिए। प्राइवेट सेक्टर को भी कम प्रॉफिट, अगर प्रॉफिट आ रहा है तो उसको और मज़ीद प्रॉफिट के लालच में ना जाए। अगर प्रॉफिट आ रहा है तो थोड़ा भी हो, जितना उनको चाहिए कि इस वक्त सब इसको एक नेशनल सर्विस समझ के करें और ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। निज़ामी साहब जी देखें, ये जो आपने नुक्ता उठाया ये तो एक मैं जस्टिफाई नहीं कर रहा, लेकिन ये जो बड़े बड़े अमीर ममालिक हैं जो ये प्रोड्यूस कर रहे हैं वेस्ट के, उनके पास सरप्लस वैक्सीन है और वो देने को तैयार ही नहीं। बल्कि अमेरिका ने तो कहा कि जी पहले हम अपने लोगों को लगाएंगे फिर बाकी देखेंगे। एक तरफ तो ये स्पिरिट है, दूसरी तरफ ये तो बात आपने ठीक की कि कीमत जो है उसमें प्रॉफिट का मोटिव नहीं खाली होना चाहिए। ये एक रफाही भी काम है और मुल्क की खिदमत का भी मामला है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी है कि आप अगर यूनिलैटरली कीमत मुकर्रर कर देंगे तो जो बेचारे ने जिन लोगों ने इम्पोर्ट की हुई है यहाँ वो इस अंडरस्टैंडिंग में इसकी कीमत ये होगी अब उससे भी आधे से कम कीमत पे आप
ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ بیچیں تو سندھ ہائی کورٹ جائیں یا نہ اور کیا کرتے ہو. تو یہ بھی تو دیکھیں نا کہ یہ کنفیوژن ہے ہماری گورنمنٹ کی طرف سے, اس سے بھی یہ معاملہ پیدا ہوا. اچھا ایک اور معاملہ جس کی طرف میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا تھا وہ یہ ہے کہ یہ کچھ ویکسین آئے جو 80s پلس کو لگے گی, کچھ 70, 60, 65 تک ہے. پاکستان میں مجھے زیادہ شمار تو نہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ 60% سے اوپر آبادی جو ہے وہ ینگ لوگوں کی ہے. اب ینگ لوگوں کے لیے کون سی ویکسین ہے, وہ کب دستیاب ہوگی, کب لگے گی, وہ کیسے پروسیس آگے چلے گا؟ کیونکہ ینگ لوگوں کا تو حال ہی ہے جو یہ تیسری ویو ہے, اس سے یہ بچوں کو متاثر کر رہی ہے اور بچوں سے بڑوں کو لگ رہی ہے. جی دیکھیں, اس وقت دنیا میں جتنی بھی ویکسینز بنی ہیں اور جو پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی جو استعمال ہو رہی ہیں, ان کے کلینکل ٹرائلز جو ہیں وہ 18 پلس کے لوگوں کے اوپر ہوئے تھے, سوائے فائزر کے جو کہ 16 پلس کے لوگوں پر بھی اس کے ہوئے تھے. اس لیے فائزر جو ہے وہ 16 پلس کے لیے ریکمینڈ کی جا رہی ہے, اور باقی جو سائنو فارم ہے, کینسینو بایو ہے, اسپوٹنک ہے, جتنی بھی باقی ویکسینز پاکستان میں آ رہی ہیں, یہ ساری جو ہے یہ 18 پلس کے لیے یہ ان کی اجازت ہے. یہ سینئر سٹیزنز کے لیے تھوڑا عرصہ کے لیے سائنو فارم کی ایک آئی تھی کہ ان کو روکا گیا تھا کہ کیونکہ اس کے کلینکل ٹرائلز کے ریزلٹس کا ڈیٹا جو تھا وہ 60 پلس کے لیے اویلیبل نہیں تھا, مگر اب وہ بھی سینئر سٹیزنز کے لیے الاؤ کر دی گئی ہے, سیف ڈکلیئر کر دی گئی ہے. تو اس لیے جتنی ویکسینز اس وقت دنیا میں موجود ہیں وہ سب جو ہے وہ 18 پلس لوگوں کے لیے اویلیبل بھی ہیں, سیف بھی ہیں اور وہ یوز کی جا سکتی ہیں. مگر تمام دنیا کے جو ممالک ہیں وہ اپنی پاپولیشن کو پرائرٹی وائز ہی لگا رہے ہیں کہ ایج وائز وہ نیچے آ رہے ہیں. پہلے فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکرز تھے, اس کے بعد پھر 60 پلس کے لوگ ہیں, اور اب جس طرح پاکستان نے بھی 50 پلس کے لیے کھول دی ہے ویکسینیشن, تو اس طرح گریجولی ہم بھی نیچے کی طرف آ رہے ہیں اور سارے ایج بریکٹس کو کور کریں گے. اور یہی ویکسین جو پاکستان میں لگ رہی ہے اور موجود ہے یہ ان تمام ینگر لوگوں کے لیے بھی سیف ہے اور ان کے لیے بھی یہی استعمال ہوگی. جی اچھا یہ بتائیے کہ یہ جو آپ کی جو SOPs ہیں اور جو یہ لاک ڈاؤن ہے, اب یہ سندھ کے وزیر اعلیٰ تو بڑے کرٹیکل ہیں, وہ کہتے ہیں یہ مکمل لاک ڈاؤن کرنا چاہیے. وہ پہلے بھی یہی بحث چلتی رہی تھی, اور وفاقی حکومت جو ہے وہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کے حق میں, اور یہ کہتے ہیں جو کرٹکس ہیں کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کے نام کی تو کوئی چیز ہی نہیں ہوتی. دیکھیں جی, کرونا وائرس ایک ایسی چیز ہے جو کہ اب کوئی 2, 4, 5 مہینے کی بات نہیں ہے. اٹ از ہیئر ٹو اسٹے فار سم ٹائم, اور ہمیں وہ پالیسیز بنانی ہے جو کہ سسٹینیبل ہے. آپ آج ٹوٹل لاک ڈاؤن کریں گے تو آپ وہ کتنے دن کر سکتے ہیں؟ 15 دن کر سکتے ہیں, 20 دن کر سکتے ہیں, شاید اس سے بھی کم کر سکتے ہیں. یہ جب بھی آپ یہ ٹوٹل لاک ڈاؤن کو ہٹائیں گے یہ دوبارہ اس میں سرج آئے گا. اس لیے اس وقت حکومت جو ہے وہ جن پالیسی پہ عمل کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایکٹیویٹیز جن سے کرونا وائرس کا پھیلاؤ ہوتا ہے ان ایکٹیویٹیز کو فوری طور پہ بند کیا گیا ہے, جس میں شادیاں, کیونکہ یہ جو ریسنٹ ویو آئی ہے اس میں ویڈنگ سیزن کا ایک بہت میجر رول تھا. اس کی وجہ سے مارکیٹ پلیسز میں بھی رش تھا اور شادیوں کے اندر بھی SOPs پہ عمل نہیں کیا گیا. اس میں ود ڈیو ریسپیکٹ اس میں جو پالیسیز ہیں آپ کی, جو برٹش ویریئنٹ ہے اس میں جو ایئرپورٹس پہ جس طرح کا ماحول اپنایا گیا اس کا بھی ایک بہت میجر رول ہے. اگر وہاں ان لوگوں کو کنٹین کر لیا جاتا جو مسافر وہاں سے آ رہے تھے تو یہ والا ویریئنٹ تو ایٹ لیسٹ نہ پھیلتا. دیکھیں اس کے لیے حکومت نے بالکل میجرز لیے تھے. جو UK کا ویریئنٹ تھا وہ UK کی اور وہ کنٹریز جہاں پہ اس ویریئنٹ کی پریزنس رپورٹ ہوئی تھی ان کو C کیٹیگری میں ڈالا گیا تھا, اور C کیٹیگری کے ممالک وہ تھے جن کے لیے یہ ریکوائرمنٹ تھی کہ وہ وہاں پر چلنے سے 72 آورز پہلے اپنا کرونا ٹیسٹ کروائیں, وہ رپورٹ اپنی نیگیٹو کی ساتھ لے کے جہاز میں بیٹھیں, اور جب وہ جہاز سے اتریں گے تو پاکستان میں بھی ان کا ٹیسٹ ہونا تھا. وہ کئی تو ٹیسٹ ایئرپورٹ کے اوپر ہوئے ہیں جو کہ ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ ہوتا ہے جس کا فوری رزلٹ آ جاتا ہے. تو یہ پاکستان نے وہ تمام پروٹوکولز فالو کیے تھے. مگر آپ کو یہ پتہ ہے کہ یہ کرونا وائرس کا جو PCR ٹیسٹ جو ہوتا ہے یا ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ یہ کئی دفعہ 100% ایکوریٹ کہیں بھی دنیا میں نہیں ہوتا. جی بالکل ٹھیک ہے, یہ بات ٹھیک ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ, تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر نوشین حامد صاحب ہمارے ساتھ نظام سے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. آپ کا بھی شکریہ, آج کے پروگرام سے اتنے.